فرانس، امریکہ اور اٹلی جیسے ممالک کی معیشت کا جنازہ نکل گیا. Global economy will take a $12 trillion hit from the COVID-19 pandemic. It's already happening in Italy, the third largest economy in Europe. بڑے بڑے کاروبار تباہ ہو گئے، مگر عمران خان کی ولولہ انگیز قیادت تھی کہ جب دنیا کے ترقی یافتہ ممالک کی معیشتیں تباہ تھیں تب پاکستان نے بازی پلٹ کر رکھ دی. اور پاکستان کے حوالے سے مثبت خبر آ رہی ہے. پاکستان کورونا پر قابو پا کر سب سے کم معاشی نقصان اٹھانے والا ملک بن گیا ہے. بہترین حکمت عملی پاکستان کامیابیوں میں سب پر سبقت لے گیا. کورونا ورلڈ اکنامک فورم نے 25 نومبر کا دن پاکستان کے نام کر دیا. آج اقوام متحدہ کی ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے ڈائریکٹر جنرل ٹیڈروس اڈانم کہتے ہیں کہ دنیا کو عمران خان کی حکومت سے سیکھنا چاہیے کہ کورونا جیسے وبائی صورتحال میں ملک کو معاشی تباہی سے کیسے بچانا ہے. Here we face this dilemma. One, we still have a problem of growing cases, and we still have to be careful about the spread of the virus. But on the other hand, unless we open up our economy, we have millions facing starvation. جی ہاں، یہ عمران خان کا دور حکومت ہے جس میں ایک طرف غریب مزدوروں کے لیے پناہ گاہیں بنتی ہیں تو دوسری طرف عالمی سطح پر افغانستان میں قیام امن کا کردار ادا کرتے ہوئے پاکستان ایک نئی تاریخ رقم کر رہا ہے. ایک طرف عمران خان کی زبردست حکمت عملی نے افغانستان میں بھارتی قونصل خانے سے ہونے والی دہشت گردی کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دیا تو دوسری طرف اقوام متحدہ میں بھارت کی RSS سرکار کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیا. آج ترکی، روس، سری لنکا، چین سمیت دنیا کے بڑے بڑے ممالک پاکستان کی ہاں میں ہاں ملا رہے ہیں اور نریندر مودی دنیا میں تنہا ہو چکا ہے. تو یہ صرف عمران خان کی بہترین خارجہ پالیسی کا نتیجہ ہے. جی ہاں، یہ عمران خان کا دور حکومت ہے جس میں پورے ملک میں کاروبار کے لیے نئی معاشی زون بن رہے ہیں. نوشہرہ جلزوئی میں 8,661 فلیٹس پر مشتمل غریب عوام اور ملازم پیشہ افراد کے لیے ہاؤسنگ سوسائٹی کا آغاز ہو چکا ہے اور ایسی ہاؤسنگ سوسائٹی کا سلسلہ بتدریج پورے ملک میں پھیلتا جائے گا. کامیاب جوان پروگرام کے تحت ہونا